اللهم اغفر لوالديك الحجة ابن الحسين عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الصلاة وفي كل صلاة إن سات الليل والنهار ملك وهب وقائد ونصر ودليل وحينا مكتب القدوم سبت قدوم الذي نجمه قدم المظلوم اللهم اغفر بنا ما انت اهل ولا تغفر بنا ما نحن اهل اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الله وسط محمد وعباد مجلس هذا قبول منصور فرما ارے اللہ جو ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں واسطہ ہے باب الغوائج کے ہاتھوں کا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ ارے اللہ انجمن عارقین کا تو خلوص بے تمام بارگاہ جناب سیدہ پیش کرتے ہیں میرا اللہ قبول و منظور فرما شیرازی صاحب کی زندگی دراز فرما ان کو صحت و سلامتی عطا فرما ان کی سنگت کو صحت و سلامتی عطا فرما خداوند تعالیٰ ان ماتمیوں کو آمدے امام زمان تک قائم عطا فرما میرے اللہ اس بارگاہ کو اس ذکر کو آمدے امام زمان تک قائم عطا فرما میرے اللہ میری قوم کے نوجوانوں کے مستقبل کو روشن فرما میری قوم کے بزرگوں کو صحت و سلامتی عطا فرما ہماری لاکھوں لوگوں کی دعا ہمارے وارث حقیقی حجت خدا قائم آل محمد علیہ السلام کا ضرور جل جلالہ فرما ایک صلوات ایسی آواز بلند پڑھیں گے دعائیں مستجاب ہو جائیں یارکین کے وسط رس سے دو سلامتی کی خاطر آواز بلند سلوات پڑھیں ایک ایسی سلوات پڑھیں کہ زندگی کے گناہ معاف ہو جائیں ایک ایسی سلوات پڑھیں کہ روزہ حضرت امام حسین علیہ السلام یاد آ جائے مومنین کے چہروں کی زیارت سب سے پہلے تو یہ بہت بڑی عبادت ہے سیدھا ایک جناب سید الساجدین کا پڑھنا چاہتا ہوں کون سجاد جس نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے آخری سجدے کے مقصد کو چھپنے نہیں دیا حسین دین کی آس ہے حسین دین کی آس ہے حسین کی آس کو سجاد کہتے ہیں کون سجاد جس نے علی کے ہوتے ہوئے خود علی کی زبان سے علی کہلوایا باقی دو سال کا سن تھا امام حسین العابدین علیہ السلام کا اور وہ شیخ علی میں تھے اس کے بعد میں قصیدہ پڑھنے لگا اور چہرے دیکھوں گا کون کون قصیدہ سننے کے موڈ میں ہے امام حسین العابدین علیہ السلام سرکار علی علیہ السلام سید الساجدین کی پیشانی کا بوسہ دے رہے تھے کسی پوچھنے والے نے پوچھا یا علی آج سجاد پہ اتنا پیار آ رہا ہے مولا علی علیہ السلام کے چہرے پہ تبسم بکھرا مولا فرماتے ہیں خدا گواہ ہے میں سجاد کو نہیں میں اللہ کی مشیت کو چوم رہا ہوں سجاد
یہ وہ علی ہے جس نے زنجیریں پہن کے دین کو آزاد کر دیا. وہ سجاد ہیں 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 وہ سجاد ہیں
خدا آپ کی بھی ڈیوٹی قبول کرے. جو ایسے کرے اس کی فوٹو کھینچ لیں, کیونکہ شیروں کو لگا جا سرکار پاس لانا چانا چمنا واجب نہیں. اور جب سمجھ جائے کل اس بندے سے آ رہے جو ایسے کرے اس کی فوٹو کھینچ لی آپ نے, پڑھیے شیر ریڈی بیٹھے سر اٹھاؤ ہزار
فرشتے اکثر کہیں اللہ انہوں نے سلا کیا دینا ہے مگر حقیقی کا ٹیلیفون حرکت جاتا فرشتے کے نام مخاطب ہو کے جی گل کی آئی بابا تسی رات کدو روئے ہو
ہو سکتا ہے میری مجلس سے صحیح ہو جائے۔ سرکار سید ساکرین محمد پاک کے نوحان دے نال ہویا، سرکار محمد پاک کی پیشانی جھک کے آکھے آئے، سولہ فٹ زمین تو بلند ہے
کا تخت. خدا لعنت کرے سارے آپ کو یار پیش دربار چکے سینٹ فیزا سینٹ فیزا دیکھن پہ آلیا سینٹ امر اے میرے ہاتھ ہی میں تیرا مہمان تیری ہائے احتجاج سارے آئے میں کہہ کے سینٹ فیزا سینٹ فیزا دیکھن پہ آلیا سینٹ امر تھا اے یزید کمینہ انگل دا اشارہ کر کے تھا منو دا سینہ چو زینہ خاموشی کربلا نہیں ہے شام میں پہلا تازیانہ بھی فضا دے متھے تمہارے میں کئی کھیتیاں تو ڈہتا پیاں
مدہ کسی شرابی کی نظر زینب دے زخمی پیرا دے پیرا شام سلسلے جانا جانا اس نے ویکیا باغ بڑا سونا ہے پانی بھی ہو سی یہ باغ کے اندر داخل ہوا کیا کہتا پہ صحیح فرمائیے برف نال سفید والے قبر تے متھا مار کے دیے زینب ہوں میں تھک پئی آ جتنا پیونا چاہو پیو سونی ہفشیاں نے میرے نوکر پانی پیونا شروع کیتا میرے آخری نوکر پانی مکایا میں جیب چ ہاتھ مارے یہ ضعیفہ میرے جھڑک دے گیا یہ جیب چ ہاتھ مار کر میں کوئی گدا کر رہا ایتھے سارے ہائے کریں اے میرے ہاتھی سارے ہائے کریں آدھا ضعیفہ مائی پانی پیوا مندہ کیا پھر دے ہو پچھوڑا آیا ہے سجاد میں آئی بیٹھی
Thank you.